अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। मोहम्मद आरिफ मर्डर केस सॉल्व, 4 लोगों की हुई गिरफ्तारी। हुसैन आलम पुलिस के एक होमगार्ड भी इस कत्ल में शामिल। साउथ जोन DCP गजराव भोपाल IPS की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अगर बाबा योगी आदित्यनाथ को हिस्ट्री नहीं मालूम तो पूछ लेना चाहिए। राजस्थान में भी बहुत जल्द मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी लॉन्च हो जाएगी। सदर मजलिस असदुद्दीन ओवैसी का बयान। एबिट्स ट्रैफिक पुलिस ने हैदराबाद कलेक्टर ऑफिस के सामने गाड़ियों का मुआयना करते हुए होंडा एक्टिवा के 117 चालानात पाए। पेट्रोल, डीजल, पकवान गैस के बाद अब बरक़ी शरहों पर हर महीने नजरसानी होगी। कोयला और गैस की कीमतों में इजाफे के बाद मरकजी हुकूमत का फैसला, सार्फिन को सब्सिडी फराहम करने का रियासतों को इख्तियार। रियासत तेलंगाना में शराब की दुकान का लाइसेंस हासिल करने के लिए लोगों की जानिब से मुतअद्दिद दरख्वास्तें दाखिल की जा रही। महकमे एक्साइज के अहदेदारों के मुताबिक अब तक 6600 दरख्वास्तें वसूल। साबिक वजीर व BJP हुजूराबाद के रुकन असम्बली इटाला राजेंद्र ने लगाया इल्जाम, कहा TRS हुकूमत ज़मीनी इंतखाबात में अपनी हालिया शिकस्त का बदला लेने के लिए उनके हलकों को हिरासा कर रही। मरकजी हुकूमत ने पोस्टमार्टम के लिए अंग्रेजों के दौर के निज़ाम में तब्दीली कर दी और अब रात में भी पोस्टमार्टम करने की सहूलत दस्तयाब। मरकज ने मुबल्लिग इस्लाम डॉक्टर जाकिर नाइक के NGO इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन पर पाबंदी में मजीद 5 साल की कर दी तौसी। आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला YS जगन मोहन रेड्डी ने इसी मौसम में कुदरती आफात से मुतासर किसानों को मुआवजा फराहम करने का किया फैसला। इसके एक हिस्से के तौर पर मंगल को रबी में अपनी जान गंवाने वाले 34,586 किसानों के खातों में कुल 22 करोड़ रुपए कर रहे जमा। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। जर्मनटन हॉस्पिटल, ऑर्थोपेडिक से मुताल्लिक हर मरीज यहाँ शिफायाब। इनाम याफ्ता डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर ऑर्थोपेडिक सर्जन, एडवांस ऑपरेशन थिएटर, ICU, डिजिटल एक्सरे, लेबोरेटरी, फिजियोथेरेपी, फार्मेसी, शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, लेडी डॉक्टर्स और डॉक्टर अर्जुमन सुल्ताना गैनाकोलॉजिस्ट की खिदमात हासिल। वाजिबी फीस और मुकम्मल सहूलियात से हजारों मुतमईन। एम्बुलेंस से आरास्ता जर्मनटन ऑर्थोपेडिक हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर है। न्यू सन सिटी डेवलपर्स की एक और पेशकश, जहांगीर पीर दरगाह के दामन में आबादी के बीचों बीच तमाम सहूलतों से आरास्ता। एयरपोर्ट से सिर्फ 20 मिनट ड्राइव पर LB प्रसाद आई हॉस्पिटल और नाटको फार्मा के करीब। कमर्शियल एंड रेसिडेंशियल प्लॉट्स, 121 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट्स, इजी इंस्टॉलमेंट, ग्राम पंचायत अप्रूव लेआउट, कन्वर्शन लैंड, 100% वास्तु, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, क्लियर टाइटल, 10 ईयर सिक्योरिटी, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, 25 से 30 फीट रोड, स्कूल, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, गेटेड कम्युनिटी। घर बनता है इरादों से और आपकी इरादों को पूरा करे न्यू सन सिटी डेवलपर्स। तो जल्दी आइए और अपना प्लॉट बुक करवाइए। न्यू सन सिटी डेवलपर्स, ऑपोजिट चॉइस फंक्शन हॉल, चंद्रनगुटा, बडलागुड़ा, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट नंबर 9848187780 और 6303710882। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि उनकी पार्टी राजस्थान में भी कदम रखने वाली है। नेशनल मीडिया से बात करते हुए बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि राजस्थान में मुसलमानों की आवाज नहीं है। वहाँ के मुस्लिम अरकान असम्बली मुसलमानों के मसाइल को पेश नहीं करते, वो सिर्फ शो पीस है। आइंदा 1.5 महीने में राजस्थान का दौरा करते हुए वहाँ के मुसलमानों से मुलाकात करेंगे और राजस्थान में मजलिस की सरगर्मियों को शुरू करेंगे।
عالمی مارکیٹ میں خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہونے کا بہانہ کرتے ہوئے ملک میں پیٹرولیم کمپنیوں کی جانب سے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں پر یومیہ نظر ثانی کی جا رہی۔ اس طرح مہینے میں 1 یا 2 مرتبہ پکوان گیس کی قیمتوں میں اضافہ کیا جا رہا۔ اس طرح اب برقی صارفین پر بھی قیمتوں میں ایک ساتھ اضافی بوجھ عائد کرنے کے بجائے ماہانہ بوجھ عائد کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ مرکزی حکومت نے سنسنیخیز فیصلہ کرتے ہوئے ماہانہ اضافی برقی قیمتیں وصول کرنے کے تمام ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں کو احکامات جاری کیے۔ مرکزی محکمہ برقی نے کہا ہے کہ کوئلہ اور گیس کی قیمتوں میں دن بدن اضافہ ہو رہا، جس کا برقی سربراہ کرنے والی کمپنیوں پر بوجھ پڑ رہا۔ نقصانات کو گھٹانے کے لیے فیول سرچارج ایڈجسٹمنٹ FSA برقی صارفین سے وصول کرنے کی منظوری دی گئی۔ مرکزی وزارت برقی نے گزشتہ مہینے 22 اکتوبر کو برقی کے قواعد 2021 کا اعلان کیا تھا۔ اضافی بوجھ پر قابو پانے کے لیے ایک فارمولا تیار کیا گیا۔ ریاستوں کے ERCs کی جانب سے اپنا ذاتی فارمولا تیار کرنے تک اس پر عمل آوری کرنے کی تمام ریاستوں کو ہدایت دی گئی۔ ایک طرف کوئلے کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا تو دوسری طرف فروخت شدہ کوئلے کی مقررہ وقت پر قیمت وصول نہیں ہو رہی، جس کی وجہ سے برقی سربراہ کرنے والی کمپنیاں بحران کا شکار ہو رہی۔ اس کا برقی پیداوار پر بھی اثر پڑ رہا، جس سے برقی خرید کر صارفین کو سربراہ کرنے والے برقی ادارے ڈسکام صارفین سے اضافہ قیمت وصول نہیں کر پا رہے۔ ان تمام دشواریوں کی وجہ سے معیاری برقی کی سربراہی بھی متاثر ہو رہی۔ مرکزی حکومت نے ڈسکامز کو اپنے اوپر عائد ہونے والے اضافی بوجھ کو صارفین سے وصول کرنے کی گنجائش فراہم کی ہے۔ عالمی مارکیٹ میں کوئلے کی قیمتوں میں 30 تا 40% اضافہ ہو گیا ہے۔ ساتھ ہی گیس کی قیمتوں میں اضافہ ہوا ہے، جس سے برقی پیداوار کی قیمتوں میں بھی زبردست اضافہ ہو گیا۔ حال ہی میں ملک کی مختلف ریاستوں میں برقی بحران کے منڈلاتے ہوئے بادل بھی دیکھے گئے، جس کو کنٹرول کرنے کے لیے یہ فیصلہ کیا گیا۔ 10 سال قبل متحدہ آندھرا پردیش میں اس اسکیم پر عمل آوری کی گئی تھی، تاہم تب سال میں 1 مرتبہ برقی کی قیمتوں میں نظر ثانی کرنے کی اجازت دی گئی تھی۔ موجودہ BJP کے زیر قیادت NDA حکومت نے ہر مہینے برقی کی قیمتوں میں نظر ثانی کرنے کی اجازت دی ہے، تاہم اس وقت کئی ریاستوں نے سال میں 1 مرتبہ بھی برقی کی قیمتوں میں اضافہ کرنے کی اجازت نہیں دی تھی۔ ریاست تلنگانہ میں گزشتہ 6 سال سے 1 مرتبہ بھی برقی شرحوں میں اضافہ نہیں ہوا، لیکن اب ہر مہینے برقی قیمتوں میں اضافہ ہونے کا امکان ہے۔ متحدہ آندھرا پردیش چیف منسٹر این کرن کمار ریڈی کے دور حکومت میں ایندھن سرچارج وصول کیا گیا تھا، مگر ہائی کورٹ نے اس پر روک لگا دی تھی۔ 10 سال بعد مرکزی حکومت نے FSA اسکیم کو دوبارہ متعارف کرایا۔ مرکزی حکومت نے برقی کے نئے قواعد متعارف کرانے کے ساتھ برقی قانون کے سیکشن 65 میں برقی صارفین پر بوجھ عائد ہونے سے روکنے کے لیے سبسڈی فراہم کرنے کی ریاستوں کو سہولت بھی فراہم کی ہے۔ تلنگانہ میں شراب کی دکان کا لائسنس حاصل کرنے کے لیے لوگوں کی جانب سے متعدد درخواستیں داخل کی جا رہی ہیں اور محکمہ ایکسائز کے عہدیداروں کے مطابق اب تک 6600 درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ تلنگانہ کے محکمہ ایکسائز نے شراب کی دکان کے لائسنس کے لیے 2 لاکھ روپے کی ناقابل واپسی فیس کے ساتھ آن لائن درخواستیں طلب کی ہیں۔ حکومت 1 دسمبر سے ریاست میں 2620 شراب کی دکانوں کے لیے لائسنس مختص کرے گی۔ دراصل عہدیداروں نے بتایا کہ انہیں گزشتہ روز 3750 درخواستیں موصول ہوئی۔ کھمم ضلع سے اب تک سب سے زیادہ 1064 درخواستیں داخل کی گئیں اور ایک ہی دن میں 684 درخواستیں داخل کی گئیں۔ حیدرآباد میں بھی اب تک 277 کیسز درج کیے گئے ہیں۔ 2019 میں شراب کی دکان کے لائسنس کے لیے کل 49,000 درخواستیں موصول ہوئی ہیں۔ حکام کا اندازہ ہے کہ اس بار یہ تعداد 50,000 سے زیادہ ہو سکتی ہے۔ سابق وزیر و BJP حضور آباد کے رکن اسمبلی ایٹالہ راجندر نے الزام لگایا کہ TRS حکومت ضمنی انتخابات میں اپنی حالیہ شکست کا بدلہ ان کے حلقوں کو ہراساں کر رہی۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ حکمراں جماعت کے رہنما حضور آباد کے رہائشیوں کو گھروں کی تعمیر کے لیے ریت فراہم نہیں کر رہے، وہ لوگوں کو بھی ڈرا رہے تھے۔ چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ کو نشانہ بناتے ہوئے ایٹالہ راجندر نے ان پر دھان کی خریداری پر ڈرامہ کرنے کا الزام لگایا۔
انہوں نے KCR سے پوچھا کہ وہ ریاستی کسانوں کے ووٹ حاصل کرنے کے بعد ان کے مسائل کی پرواہ کیوں نہیں کرتے۔ KCR زرعی سائنسدانوں اور ماہرین کے مشوروں پر تجاویز کو بھی نظر انداز کر رہے۔ KCR کی یہ عادت بن گئی ہے کہ جب بھی انہیں کوئی مسئلہ درپیش ہوتا ہے تو وہ مرکزی حکومت پر الزام لگاتے ہیں۔ اٹالہ راجندر نے CM سے پوچھا کہ انہوں نے دھرنا چوک پر اپنی پارٹی کا دھرنا کیسے ہٹانے کے احکامات جاری کرنے کے بعد منعقد کیا۔ انہوں نے وزیر فائنانس ہریش راؤ کو انتخابات میں رقم اور شراب کی تقسیم کا ماہر بتایا۔ مرکزی حکومت نے پوسٹ مارٹم کے لیے انگریزوں کے دور کے نظام میں تبدیلی کر دی ہے اور اب رات میں بھی پوسٹ مارٹم کرنے کی سہولت دستیاب رہے گی۔ واضح ہے کہ تاحال ملک میں پوسٹ مارٹم صرف دن میں کیا جاتا ہے۔ پوسٹ مارٹم ایسے افراد کی نعشوں کا کیا جاتا ہے جن کی مشتبہ موت ہوئی ہو، حادثات میں اموات ہوئی ہو، قتل ہوا ہو یا پھر انہوں نے خودکشی کی ہو۔ بتایا گیا ہے کہ رات میں پوسٹ مارٹم کی اجازت سے حادثے میں مرنے والے شخص کے نعش کو اس کے گھر والوں کو جلد سے جلد حوالے کرنے کا عمل آسان ہوگا۔ مرکز کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن کے مطابق جن ہاسپٹلز میں مناسب بنیادی سہولت موجود ہے وہاں سورج غروب ہونے کے بعد بھی پوسٹ مارٹم کیا جا سکتا ہے۔ اس سلسلے میں نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے جس پر فوری اثر کے ساتھ عمل کیا جائے گا۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق رات میں پوسٹ مارٹم کے دوران پورے عمل کی ویڈیو ریکارڈنگ محفوظ رکھی جائے گی۔ اس کا استعمال قانونی مقاصد اور شبہ کی صورت میں کیا جا سکے گا۔ قتل، خودکشی، عصمت ریزی، مسخ شدہ لاش، مشتبہ حالت میں فوت ہونے والوں کی لاشوں کا رات میں پوسٹ مارٹم نہیں کیا جائے گا۔ مجلس اتحاد المسلمین کے صدر و رکن پارلیمنٹ حیدرآباد بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت پر سید احمد پاشا قادری جنرل سیکرٹری MIM و یاقپورہ رکن اسمبلی نے 25 چیف منسٹر ریلیف فنڈ اسکیم کے تحت چیکس استفادہ کنندگان میں تقسیم کیے۔ یہ پروگرام دارالسلام میں منعقد کیا گیا تھا۔ اس موقع پر ان کے ساتھ دیگر مجلسی کارکن بھی موجود تھے۔ استفادہ حاصل کرنے والے افراد نے رکن اسمبلی سید احمد پاشا قادری کا اس موقع پر اور حکومت کا بھی شکریہ ادا کیا۔ BJP کے ریاستی صدر بنڈی سنجے کمار کے پہلے دن نلگنڈا میں مارکیٹ یارڈز کے دورے پر TRS اور BJP کارکنوں کے درمیان جھڑپوں کے کئی واقعات دیکھنے میں آئے۔ کئی مقامات پر TRS کارکنوں کی طرف سے پتھراؤ اور انڈے پھینکنے کے واقعات رپورٹ ہوئے۔ شام میں سوریا پیٹ گاؤں کے چلی پلی گاؤں میں بنڈی سنجے کے قافلے پر پتھراؤ کیا گیا۔ قافلے میں شامل ایک گاڑی کی شیشے کے شیلڈ کو نقصان پہنچا۔ کریم نگر کے MP کا بال بچ گئے اور پولیس نے دونوں جماعتوں کے مشتعل کارکنوں کو منتشر کرنے کے لیے لاٹھی چارج کیا۔ اس گاؤں سے بنڈی کے قافلے کو لے جانے کے لیے پولیس کو سیکیورٹی فراہم کرنے میں مشکل پیش آئی۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب سنجے ارجلا باوی میں ایک IKP سینٹر میں کسانوں سے بات چیت کرنے کے بعد مریالا گڑا جا رہے تھے۔ اس کے بعد BJP کیڈر نے نرکٹ پلی ڈانکی شاہراہ پر فلیش دھرنا دیا۔ قبل ازیں ارجلا باوی IKP سینٹر پر اچھی تعداد میں TRS کیڈر جمع ہوئے۔ انہوں نے BJP کے خلاف نعرے لگائے اور سنجے واپس جاؤ کے نعرے لگائے۔ انہوں نے دھان کی خریداری پر BJP کے مبینہ دوہرے موقف کے خلاف احتجاج کے لیے سیاہ جھنڈے بھی دکھائے۔ دوسری طرف BJP کارکنوں نے KCR ڈاؤن کے نعرے لگائے۔ اسی طرح کے واقعات ویملا پلی اور مریالا گڑا میں بھی دیکھے گئے۔ تلنگانہ کے صنعت اور IT کے وزیر KT راما راؤ نے مرکزی حکومت سے درخواست کی ہے کہ وہ ریاست کو ترقی کے لیے بین الاقوامی سطح پر مقابلہ کرنے میں مدد کرنے کے لیے ہر قسم کی مدد فراہم کرے۔ نئی دہلی سے مرکزی وزیر خزانہ نرملا سیتارمن کے ذریعے چیف منسٹر اور وزرائے خزانہ کے ساتھ ویڈیو کانفرنس میں حصہ لیتے ہوئے وزیر نے کہا ہے کہ تلنگانہ ملک کی تیزی سے ترقی پذیر ریاستوں میں سے ایک ہے۔ RBI کی رپورٹ میں GSDP فی کس آمدنی زرعی اور صنعتی شعبوں میں تلنگانہ کی ترقی کو بھی تسلیم کیا گیا۔ KTR نے مرکزی وزیر پر زور دیا کہ وہ ہر ریاست میں ترقی کے امکانات کا مطالعہ کریں اور بین الاقوامی سطح پر ترقی کے مراکز کے طور پر ابھرنے میں ان کی مدد کریں۔ انہوں نے ڈرائی پورٹس، ٹیکسٹائل، لائف سائنسز وغیرہ کے فروغ پر بھی زور دیا۔ وزیر نے کہا کہ ریاستوں سے پروویڈنٹ فنڈز کو سرمایہ کاری کے طور پر استعمال کرنے کی اجازت بھی مانگی ہے۔ تلنگانہ کے وزیر نے نرملا سیتارمن کے نوٹس میں زیر التوا ITIR پروجیکٹ اور 6 صنعتی راہداریوں کے بارے میں بھی آگاہ کیا جن کی تجویز دفاع، الیکٹرانکس، ٹیکسٹائل اور فارماسیوٹیکل انڈسٹری کی حوصلہ افزائی کے لیے کی گئی ہے۔
नशे में धुत ड्राइवरों के बाद साइबराबाद ट्रैफिक पुलिस ने कम से कम 10 ज़र इल्तवा चालानों के साथ ट्रैफिक की खिलाफ वर्जी करने वालों को काउंसलिंग देने का फैसला किया है। ट्रैफिक पुलिस स्टेशन वाइज के मुताबिक ट्रैफिक खिलाफ वर्जी करने वालों की फहरिस्त तैयार कर ली गई है। मालूम हुआ है कि तकरीबन 70% ट्रैफिक खिलाफ वर्जी करने वाले चालान अदा नहीं कर रहे और ट्रैफिक कवानीन की मुसलसल खिलाफ वर्जी कर रहे। कहा जाता है कि ट्रैफिक पुलिस ने खिलाफ वर्जी करने वालों के नाम 10 या उससे ज्यादा ज़र इल्तवा चालान के साथ निकाले हैं। ताहम ट्रैफिक पुलिस इस वक्त दंग रह गई जब उन्हें पता चला कि लाखों अफराद के 10 चालान ज़र इल्तवा हैं। लोगों को ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी जैसे हादसात के नताइज के बारे में मशवरा दिया जा रहा। पुलिस ट्रैफिक के उसूलों के बारे में आगाही सेशन भी कर रही। बाद में उन्हें काउंसलिंग सेशन में शिरकत के लिए एक नोटिस भी दिया जा रहा और उन्हें मुतल्लिका ट्रैफिक पुलिस स्टेशन में जमा कराने को कहा गया है। रियासत केरला में कोरोना वायरस के 4,547 नए केसेस दर्ज हुए हैं और 57 अफराद की मौत वाक़ई हो गई। इसके अलावा यहां पर 6,866 अफराद कोरोना से सेहतियाब हुए। महकमे सेहत ने एक प्रेस रिलीज में बताया कि केरला में गुज़िश्ता रोज 4,547 नए कोविड-19 केसेस दर्ज हुए। टेस्ट मुस्बित की शरह 8.97% तक गिर गई थी और 57 ताज़ा कोविड-19 अमवात के साथ महकमे सेहत ने भी 70 अमवात की इतला दी है जो नज़रसानी शुदा ख़वाइद की बुनियाद पर कोविड-19 अमवात के तौर पर नई तस्दीक शुदा हैं। इसके साथ ही रियासत में मरने वालों की तादाद बढ़कर 35,877 हो गई। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। रियल एस्टेट की दुनिया में पहली बार डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स की फखरिया पेशकश। 100 स्क्वायर यार्ड्स की खरीदारी पर रजिस्ट्री मुफ्त पाएं। ये पेशकश महदूद है। जेपी डायमंड हिल्स फेज 1 की शानदार कामयाबी के बाद डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स के चेयरमैन हाफिज मोहम्मद जाफर की एक और मायनाज पेशकश। फेज 2 और फेज 3 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट 4 लाख और 5 लाख में दस्तयाब है। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में मुकाबिले रिहाइश आबादी से मुतस्सिल इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, बीटी रोड्स, पार्क, फुटपाथ, आरटीसी बस, शजरकारी और मस्जिद की सहूलियत के साथ ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, क्लियर टाइटल, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, गेटेड कम्युनिटी, कुथूर मंडल, शमशाबाद एयरपोर्ट से महज 25 मिनट की दूरी पर। बुकिंग जारी है। जल्द अज जल्द रब्त पैदा करें। डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स, मीर आलम टैंक, अंसारी रोड, हैदराबाद। आखिर में फिर एक बार नजर सुर्खियों पर। मोहम्मद आरिफ मर्डर केस सॉल्व, 4 लोगों की हुई गिरफ्तारी। हुसैन आलम पुलिस के एक होमगार्ड भी इस कत्ल में शामिल। साउथ जोन डीसीपी गजराव भोपाल आईपीएस की प्रेस कॉन्फ्रेंस। अगर बाबा योगी आदित्यनाथ को हिस्ट्री नहीं मालूम तो पूछ लेना चाहिए। राजस्थान में भी बहुत जल्द मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन पार्टी लॉन्च हो जाएगी। सदर मजलिस असदुद्दीन ओवैसी का बयान। एबिट्स ट्रैफिक पुलिस ने हैदराबाद कलेक्टर ऑफिस के सामने गाड़ियों का मुआयना करते हुए होंडा एक्टिवा के 117 चालानात पाए। पेट्रोल, डीजल, पकवान गैस के बाद अब बरक़ी शरहों पर हर महीने नजरसानी होगी। कोयला और गैस की कीमतों में इजाफे के बाद मरकजी हुकूमत का फैसला, सार्फिन को सब्सिडी फराहम करने का रियासतों को इख्तियार। रियासत तेलंगाना में शराब की दुकान का लाइसेंस हासिल करने के लिए लोगों की जानिब से मुतअद्दिद दरख्वास्तें दाखिल की जा रही। महकमे एक्साइज के अहदेदारों के मुताबिक अब तक 6,600 दरख्वास्तें वसूल। साबिक वजीर व बीजेपी हुजूराबाद के रुकन असम्बली इटाला राजेंद्र ने लगाया इल्जाम। कहा टीआरएस हुकूमत ज़िमनी इंतखाबात में अपनी हालिया शिकस्त का बदला लेने के लिए उनके हलकों को हिरासा कर रही। मरकजी हुकूमत ने पोस्टमार्टम के लिए अंग्रेजों के दौर के निज़ाम में तब्दीली कर दी और अब रात में भी पोस्टमार्टम करने की सहूलत दस्तयाब। मरकज ने मुबल्लिग इस्लाम डॉक्टर जाकिर नाइक के एनजीओ इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन पर पाबंदी में मजीद 5 साल की कर दी तौसी।
आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला वाईएस जगन मोहन रेड्डी ने इसी मौसम में कुदरती आफात से मुतासर किसानों को मुआवजा फराहम करने का किया फैसला। इसके एक हिस्से के तौर पर मंगल को रबी में अपनी जान गंवाने वाले 34,586 किसानों के खातों में कुल 22 करोड़ रुपए कर रहे जमा। इसी के साथ खबरनामा इख्तिताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफ़िज़। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यहाँ पर रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा है, उसे क्लिक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी क्लिक कीजिए, जिससे आपको ताज़ा अपडेट मिलती रहे।